Sallallahu alaika ya ta
sallallahu alaika ya ya rasulallah wa sallam मेरे का
جن کو میں بلانے سے پہلے صرف اتنا عرض کروں گا یہ میرے وہ بھائی ہیں جو ہر معاملات میں اتنا ساتھ دے رہے ہیں میری یہی دعا ہے کہ اس سال میرے ساتھ یہ حق بھیجا جائے اس لیے فی سبیل اللہ ڈیوٹی ایک روز میں نے کہا اب اتنی ڈیوٹی میرے ساتھ ملتے ہیں تو کرنا یہ چاہیے آپ سے کرایا مسجد کا نہیں لینا چاہیے پتہ ہے انہوں نے کیا جواب دیا حاجی صاحب جب تک کام ہے تو آپ مجھے بھی دے دیجیے نہ کام رفعت ہو جگہ اور دیکھ لیں گے